نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پھر نعرہ حیدری، اونچی صلوات سارے پڑھو بابا، مالک تو سلامت رکھے، جیلم دے ایامن مخصوص ایامن بہن برا دے، میرے بعد میرے مولا دا منظور شدہ موارا ذاکر بھائی زوار محمد علی تشریف فرمایا، مالک تو سلامت رکھے، چپ دا سکتا تاری ہو گیا کی بن گئی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مومنین سادہ دے ویڑے وسن اچھی سلوات سارے بابا دے برا دے، اپنے مرحومین دی بخشش واسطے سلوات، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ملک صلوات، الحمد للہ گزارش ہے کہ میرا نصیب ہے ہاشمی برادری، مالک انہوں سلامت رکھے، سب مسکینہ دے بارے چبائے بیندے، مالک اس جوڑے نو فرش زمین تو سلامت رکھے، اجازت ہے نا، میں خصوصی ایک قصیدہ سناونا چاہنا، قصیدہ انہاں بندے آندا جنہاں نو مائیں جیندیاں ڈٹھائی نہیں، بابے سونے پیر بابے غلام بادشاہ بوڑیاں دے قصیدہ ہے، اے پڑھدا اس واسطے پیا بھائی مینوں پتا ہے میرا حق مینوں مل ونے نا، انہاں دا قصیدہ جڑا تے کھلے نال لا دے ان کوئی روشنی دا انتظام کر لو، جٹ تے تانوں میں نظر نہیں آوے، سونے پیر دا لقب ہے انہاں دا، قصیدہ سناونا چاہنا جی جناب دا مزاج بن گیا، ایک سلوات سارے پڑھو نا بابا، اونچی سلوات سارے پڑھو، وہ فرماندے ہوندے ہیں اربوں کے اربوں پتی تاجر نے اربوں کی دکان رات کو کھولی، مالک سلامت رکھے، اربوں کے اربوں پتی تاجر نے رات کو دکان کھولی، دکاندار عجیب ہے خود سو رہا ہے اور دکان کھولی ہے، مالک تو سلامت رکھے، تھوڑے ویڑے بس گاہک نے نمائندہ بھیجا، جا سونے والے سے کہہ دے کہ اے سونے والے تیرے اس سونے کی کیا قیمت ہے، بندے نہیں بولیں دے عقیدے بولیں دے حسین دے کے، گاہک نے نمائندہ بھیجا جا سونے والے سے کہہ دے کہ اے سونے والے تیرے اس سونے کی کیا قیمت ہے، سونے والے نے جواب دیا جو تیری مرضی، لفظ مرضی، ایک نسیری کا رب دعا تیرا میرا رب، سمجھ آ گئی بھائی، ان دو رباں دے درمیان سودا ہوا ہے، ایک نیندر ویچیے دعا نمائندہ نیندر لمن والا ہے، جیڑا نیندر ویچن والا ہے نسیری دا رب، جیڑا لمن والا ہے وہ تیرا میرا رب، جیڑا دی رات سرکار مایا کوئی ہے جیڑا میرے بعد بستر تے سمے ہر گیا کہ جی میں سمسا، نبی فرمایا میں تے کافر حملہ کرنا جیڑا سمسی عمر سی، آ دن سائی نا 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 پاسے دے نال لے گا میرا رب سلطان دے امکان کچھ اتھی تلے رکھن والا باڈی گارڈ نبی ابو لہمان نادے علی امام شاہ مردا امام حسنین دا بابا تلیاں ٹیک کے اٹھے سرکار مایا ہوئے اللہ دا نبی اے میں ناصر ازل علی جو موجود ہاں مویاں نو کیوں مرے دے تواڈے حق سلامت رہے تواڈے ویڑے وسے سارے سارے بولو ہے
موجود ہاں مویا نو کیوں مرن دے ہو؟ اے تے تانوں پتہ ہے نبی تے جدائی اوکھی بنی ہے، اللہ علی نو بنایا اسے واسطے جو نبی تے اوکھی بنے تے تو مدد کرنی، ناصر مددگار۔ مولا میں علی دے جینیاں، انہاں نو کیوں مرن دے ہو؟ سرکار مایا وت علی بھیرا سن، سرکار مایا میں نہیں سمنا، اپنی ابا مینوں دے، میری توپا اپنی دستار مینوں دے، میری توپا اپنی نلین مینوں دے، میری تو میرا دل آتا ہے آج ہجرت دی رات، تو میں بننا میں تو بن، مالک سلامت رکھے تیرا میرا بال امام نادے علی امام مین ستے، کوئی آدھا نبی ہے کوئی آدھا نہیں علی ہے، ایک بڑے جائیداد نب کیا دو جد محمد سمندا اٹھیندا علی ہے، وہ غار میں اٹھا کے پیغمبر کو آ گیا، یہ پاؤں رکھ کے دوشے نبوت سجا گیا، وہ غار میں بھی روتا تھا دشمن کے خوف سے، یہ سو کے کائنات کی قسمت جگا گیا، والے کو سلامت رکھے تھوڑے بیڑے بسے مزاج ہے نا جناب دا وطن دے سردار، میں ایک دو شیر جناب دی جوڑیاں تے پہنچاونا چاہ، اونچی صلوات سارے پڑھو بابا، امتحان نہیں لمنا، حق ادا کرنا ہے اپنا، مال امام نمک حلالی وہ ہوتا ہے جیڑا مال کھاوے جیندا خدا گیت گاوے، تقریباً میرے مولا دے لنگر ہر بندہ کھاتی بیٹھا ہے، دو قسم دے بندے مجلس ہی نہیں بھولیں دے، یا بھوکھے نہیں بھولیں دے، یا ڈھیر رجی ہوئے نہیں بھولیں دے، اگلی گل دا مینوں پتہ نہیں، مالک والوں سلامت رکھے، اچھی سلوار سارے پڑھو بابا، تیری پر قصیدہ بھی پڑھنا تو تیری زندگی ہوئے، اچھی سلوار سارے پڑھو بابا جی بلانا، بڑے دن دیے گلے فیصلہ قرآنی نوکری واسطے، مالک تانو سلامت رکھے، مزاج ہے نا شیر سنا، فرمایا نیندر دی قیمت، مولا فرمایا جو تیری مرضی، گھر دی شاہ گھر دی گل، فرمایا میرا مالک مرضیاں تے جو سچی ہے، تیری دنیا تے نقصان ہو سن، فساد ہو سن، جھگڑے ہو سن، نفع نقصان دا کون ضامن ہے؟ مالک تانو سلامت رکھے، نفع نقصان پریشانی دو رباں دے درمیان سودا ہویا، رب نو سہری دے رب جہان دے، دعا ایک شیر ہور سنا لو، اچھی سلوار سارے گرو بابا جی، اس قسمت انسان ہے جی، امام
ਇੱਥੇ ਰਿਜ਼ਕ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਹਯਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਔਲਾਦ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਭਈ ਅੱਗ ਵੱਖ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਇੱਥੇ ਆਮਦੇ ਹੀ ਸਾਇਲ ਹਨ। ਮੌਲਾ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚ ਵੇਖੇ ਵੀ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਅੱਗੂ ਪਵੇ ਤੇ ਗਰੀਬ ਪਿੱਛੂ ਪਵੇ, ਸੈਦ ਅੱਗੂ ਪਵੇ ਤੇ ਉਮਤੀ ਪਿੱਛੂ ਪਵੇ, ਦਰਬਾਰੇ ਹੁਸੈਨੇ ਮੈਂ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਸਭੀ ਕਾ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਨੀਯਤ ਮੁਤਾਬਿਕ ਅਜਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਅਦਾ ਕਰਦੇ, ਉਹਦੀ ਪੂਰੀ ਤੇ ਆਇਆ। ਜਿੰਨਾ ਕਾਤਿਲ ਨੂੰ ਹੀ ਔਖਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਾਤਿਲ ਨੂੰ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਕਾਤਿਲ ਨੂੰ ਸ਼ਰਬਤ ਪਿਵਾਉਂਦੇ ਕਿ ਬੜੇ ਲਜਪਾਲ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤੇ ਆਇਆ ਦਿਲਾਂ ਵਾਲੀ ਤਖਤੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਉੱਤਾ ਵੰਜ ਪਿਆ ਭੂਏ ਚ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਗੁਲਾਮ ਵਾਸਦੀਨ ਦਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਗਿਆ, ਉੱਤਾ ਖੂਹੇ ਚ ਵੰਜ ਪਿਆ ਗੁਲਾਮ ਵਾਸਦੀ ਦਾ ਬਾਕੀ ਪਾਣੀ ਪਾਕ ਚਾਚਾ ਲਵਾ ਉਹਨਾਂ ਬੋਕੇ ਚ ਕੱਢੇ, ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਜੀ ਨੀ ਪੀਵੋ। ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦਾ ਗਿਲਾਸ ਹੈ, ਮੌਲੀ ਆਖੇ ਉਹ ਵਿੱਚ ਵਾਲ ਕੀ ਇੰਨੇ ਨੇ ਸੀ ਕੁੱਤੇ ਦੇ, ਘੜਿਆ ਕੋਈ ਨਾ ਜਣੇ ਸੀ ਤੁਸਾਂ ਕੋਈ ਆਖਿਆ ਲੱਗਿਆ ਕਿਆਮਤ ਆਈ ਬੋਕੇ ਕੱਢਦੇ ਰਹੋ ਖੂਹ ਪਾਕ ਤਦਣ ਉਸੀ ਜਦੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁੱਤਾ ਕੱਢ ਸੋ। ਮਕਸਦ ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਲਜਪਾਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਵਾਲੀ ਜਾ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਉਠਾਈਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜਾ ਪਾਕ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਦਾ ਕੀਤੇ ਨਾ ਤੇਰੇ ਰਾਬਰ ਇੰਨੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਇਸਮਤ ਦੇ ਏਡੇ ਅਮਨ ਦੇ ਪੱਲੇ ਹੋਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਬੈਠੀ ਹੋਈਆਂ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ, ਉਹ ਮੌਲੂਦ ਹੀ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਆ ਵੈਂਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੋ ਤੂੰ ਮੈਂ ਆਖੀ ਸਾਡੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਏਡਾ ਘਟੀਆਂ ਜੋ ਤੂੰ ਜੰਮੇ ਮਿੱਟੀ ਪਟਣੀ ਬੰਬਈ, ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਅਮਨ ਕਹਿਣਾ ਦੀਆਂ ਗਰਦਨਾਂ ਚੁਗਾਈਆਂ। ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ ਤੇ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣ, ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਰ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਬਾਬਾ ਦੇ ਲਜਪਾਲ ਹੈ ਨਾ ਇਲੀ ਮੌਲਾ ਵੱਡਾ ਲਜਪਾਲ ਵੱਡਾ ਲਜਪਾਲ ਅਲੀ ਉਹ ਲੱਗੀਆਂ ਨਿਭਾ ਵੱਡਾ ਲਜਪਾਲ ਵੱਡਾ ਲਜਪਾਲ ਨਵਾਬ ਕਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਕਿਹੜਾ
وضاحت نہیں کر سکتا، شیر تو شیر سنا سکتا۔ مالک وانو سلامت رکھے، میں دسنا جانا تیرا میرا مولا امیر کیڑا ہے سونا میرا با
تو کیڑے گھڑیا پان دا مالک ہے علی مولا کیڑا عظیم ہے آخری شیر پانتا نے سوال اخنا رہے تو اپنی شکل سے ظاہر ہے نیک نام نہ بن تو امتی نہیں لگتا مجھے امام نہ بن علی کے اور نمک کے عدد برابر ہیں مکر کے مولا علی سے نمک حرام نہ بن سونا میرا میرے ایتھے تا